جی اعظم صاحب جی جی لا منسٹر صاحب جی ایک دفعہ پھر سے جی موشن سر میں جس طرح عرض کر رہا تھا اگر دو منٹ آپ دیں جناب اسپیکر آج بلا شبہ ایک بڑا تاریخ ساز دن ہے موشن موو کر کے پھر سر جی جی ٹھیک ہے ہاں اسے آرڈر سر ہو جائے جی تشریف رکھیں جی کائنڈلی ہاؤس ان آرڈر کر دیں ذرا جی ہاؤس ہو رہا ہے ان آرڈر جی آپ موو کیجئے پہلے آئٹم نمبر 1A سر آئے سینیٹر اعظم نذیر تارڑ منسٹر فار لا اینڈ جسٹس اینڈ پارلیمنٹری افیئرس wish to move that the bill further to amend the constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the constitution 26th amendment bill 2024